بسم اللہ الرحمن الرحیم، یا علی مدد۔ حضرت میثم تمار حضرت علی علیہ السلام کے خاص اصحاب میں سے تھے، جن کے استقامت اور ایمان کے قصے عام ہیں۔ وہ بڑے صاحب علم و فضل تھے۔ کوفے میں حضرت علی علیہ السلام سے محبت کے جرم میں شہید کر دیے گئے۔ میثم قبیلہ بنی اسد کی ایک عورت کے غلام تھے۔ حضرت علی علیہ السلام نے خرید کر آزاد کر دیا اور سالم کے بجائے میثم نام رکھا۔ حضرت علی علیہ السلام نے ان کو محبت اہل بیت میں شہادت کی خبر دی اور اس درخت کی نشاندہی بھی کی کہ جس پر میثم کو سولی دی جانی تھی۔ میثم اس درخت کو باقاعدگی سے پانی دیتے رہتے تھے اور وہاں نماز ادا کرتے تھے، اور اس وقت تک اس کے شاداب رہنے کی دعا کرتے تھے جب تک یہ پیشن گوئی پوری ہو جانے کا وقت نہ آ جائے۔ میثم جب 60 ہجری میں حج کر کے واپس کوفہ پہنچے تو ابن زیاد کے آدمیوں نے انہیں گرفتار کر کے ابن زیاد کے سامنے پیش کیا۔ اس نے دریافت کیا کہ تمہارا خدا کہاں ہے؟ میثم نے کہا، ظالموں کی طاق میں ہے اور تو بھی ان میں شامل ہے۔ ابن زیاد نے حکم دیا کہ حضرت علی علیہ السلام سے بیزاری کا اظہار کرو۔ میثم نے لا حول ولا قوت الا باللہ کہا اور ابن زیاد کے ہاتھوں اپنی شہادت کی خبر دی۔ ابن زیاد نے میثم کو اسی مقام پر لٹکا کر سولی دی اور مسلمانوں میں پہلی مرتبہ ان کے منہ میں خاردار لگام لگائی تاکہ کرامات و فضائل امیر المومنین بیان نہ کر سکیں۔ روایت بیان کی جاتی ہے کہ جناب میثم کے روزے سے گھٹنوں کو مس کیا جائے تو گھٹنوں کا درد دور ہو جاتا ہے۔ میثم کو تمار اس لیے کہتے تھے کیونکہ آپ کھجور فروخت کرتے تھے اور کھجور کو عربی میں تمر کہتے ہیں۔